سب کو جنت الاسلام بننا ہے، سب کو شہید صدام صاحب بننا ہے، سب کی انشاءاللہ یہاں ہمیں کامیابی ملے گی انشاءاللہ ضرور، یہاں اس ہندوستانی فوج کو انشاءاللہ بھاگنا پڑے گا، بھاگنا پڑے گا، ہمیں آزادی ملے گی انشاءاللہ۔ انہوں نے ہمیں جبری قبضہ یہاں رکھا ہے، یہ جبری قبضہ ان کو چھوڑنا ہے انشاءاللہ۔ باقی السلام۔